اگر أکس نفر گھنا دپہ سے ول سا اس دن لال یوتان تیس آواز کھڑا آس پارلیمنٹس مجھے رکان یہ کوشش مس گائڈ کوشش برو امس گجر بکروال پہاڑیس کت بوزوا کران کھانا یہ سیاست گئی حل دس دم ریزرویشن فوزار گوڑا سا خاندین جی تلنا گجرن پہاڑی دیجو نہ بناو أسۍ پارلیمنٹ نہ بناو أسۍ اسمبلی نہ بنہِ حکوٗمت ییٚمہِ الیکشن ٹھیٖک چھا حظ اَسہِ تُل 370 اَسہِ اوس وزیٖر اعظم اَسہِ اوس عٲیٖن پَنُن اَسہِ عقت دِنا یہِ ہزار مےٚ تہِ 900 ووٹ أمِس سایہِ کَرٕنۍ تَتہِ اَدروایز کَتھ گوٚو یہِ فٲیدٕ مِلہِ کیٛاہ یِم تہِ اس لیے اس چیز کو سمجھ دو اپنی جگہ بہت ضروری ہے کیونکہ یہ والا جو بچہ ہے یہ والا جو بندہ ہے ہمارا یہ ساتھ فارمولا کی آواز اس بلوار ماہ میں کچھ بھی گاؤں جب فارمولا کی آواز سامنے آتے ہیں جب لوگ سامنے آتے ہیں ان کی بات سینئر لیڈر ہے کسی اور مطلب ترال میں رہتے ہیں عروج صاحب ہے ٹاؤن میں رہتے ہیں فارمولا کو کیا ملا کارکنہ والوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ سیاست میں جو یہ سیاسی نظام چل رہا ہے اس میں ہماری پہنچ اور ہماری آواز کہاں تک اور ہمارا مدعا اس الیکشن میں جو سب سے بڑا ہے اگر آپ دیکھیں 5 اگست کے بعد کوئی تنظیم ہے جس پہ سب سے زیادہ اثر ہوا سب سے زیادہ پریشر ہوا توڑ پھوڑ ہوئی وہ پی ڈی پی ہوئی تو ہمارا غرض اس وقت اس الیکشن پروسیس میں ہے کہ جمہوریت میں کم سے کم ہمارا ایک کانٹیکٹ بنتا ہے لوگوں کے ساتھ جو بند تھا ویکیوم تھا یہاں 5 سال میں آج ہم آتے ہیں ترال اتنا سب سے زیادہ ان لوگوں نے سہا ہے تو یہاں آنے کا غرض ہے کہ تھوڑی کنورسیشن ہو بات چیت ہو اور جو یہاں خاموشی ہے کشمیر میں اس کو توڑا جائے جو ڈر ہے لوگوں میں اس کو توڑا جائے تو ہم کوشش کرتے ہیں لوگوں سے بڑے بڑے مسئلے ابھر کے آئے ہیں جیسے آپ نے گھاس چرائی کا مسئلہ دیکھا لوگ بہت پریشان ہیں ان کے مکان پراپرٹی ٹیکس کا بہت بڑا مسئلہ ہے تو یہ جو ریمیفیکیشن ہے 5 اگست کی اس کے بعد بجلی فیس کا اتنا بڑا مسئلہ بن رہا ہے 5 اگست کے بعد ایبروگیشن کے بعد جو نئے مسئلے یہاں لوگوں کو درپیش ہے اس کے بعد لوگ اتنا پریشان ہو رہے ہیں تو کافی اور کہیں بات نہیں کر پا رہے ہیں ڈر ہے سہمے ہوئے ہیں کہ بات کریں گے شاید لے جائیں گے مولوی صاحب بات نہیں کرتے لیڈر نہیں بات کرتے میڈیا بات نہیں کرتا ہر جگہ یو نو ایوری اسپیس ہیز بین کرمنلائزڈ تو وی آر ٹرائنگ ٹو اسٹرائک اے کانٹیکٹ ود دا پیپل آف کشمیر کہ کم سے کم یہاں ایک کنورسیشن ہو بات چیت ہو اور یہ ویکیوم ختم ہو اور اسی لیے پارلیمنٹ میں بھی جانے کی ضرورت ہے کہ پارلیمنٹ میں بھی جو ہمارے ممبران ہیں جو لوگ ہیں انہوں نے کہیں بات نہیں کی 5 سالوں میں چاہے وفلیاز کا مسئلہ ہو چاہے فلسطین کا مسئلہ ہو چاہے کشمیر کا مسئلہ ہو چاہے کوئی بھی مدعا ہو جہاں گھاس چرائی کا اتنا بڑا مسئلہ ہوا پراپرٹی ٹیکس کے جو ایشو ہو بجلی کا اتنا بڑا بحران ہے پورے کشمیر میں کوئی بات نہیں کرتی کوئی تنظیم ڈر جیسا لگا ہے تو ہماری کوشش یہ ہے کہ گراؤنڈ پہ جا کے الیکشن کے بہانے سے موقع سے تاکہ یہاں ایک بات چیت ہو جائے لوگوں میں اور لوگوں کو لگے کہ ہماری ترجمانی ہو رہی ہے وہی محبوب جی کا سب سے بڑا مدعا ہے کہ لوگوں کو لگنا چاہے دیٹ وی آر بینگ ہرڈ اینڈ دیئر از سم ون ہو از اسپیکنگ فار اس